السلام علیکم دوستو، ہیلتھ کیئر کی جانب سے میں ہوں محمد ہاشم۔ آج ہم آپ کو انڈیکیشن دینے جا رہے ہیں گلو فرب کف ڈراپ، ان کی آئی وی لیو کف ڈراپ پر۔ ان کی کیا یوزز ہیں، ان کی کیا بینیفٹ ہیں، اس کو کیسے استعمال کرنا ہے اور یہ کون سی کمپنی کا، اس کے اندر کون سا فارمولا ہے، یہ سب تفصیل جاننے سے پہلے سب سے پہلی میری سامعین سے گزارش ہے کہ پلیز میری ویڈیو کو لائک کر دیں۔ جو میرے چینل پر پہلی بار آئے ان سے گزارش ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ گلو فرب ایک اچھی اور ٹاپ کلاس کمپنی کا ڈراپ ہے جو کہ مکمل طور پر آئی وی لیو کف ڈراپ ہے، جو بچوں کی مختلف قسم کی کھانسی کے حوالے سے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، چاہے خشک کھانسی ہو، چاہے بلغمی کھانسی ہو، یا چیسٹ انفیکشن والی کھانسی ہو، یا نمونیا بخار میں کھانسی ہو، گلے میں الرجی والی کھانسی ہو، تو پھر فکر ہو کر اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ نوزائیدہ بچوں سے لے کر 10 سال تک بچوں کو استعمال آپ بے فکر ہو کر سکتے ہیں، خاص کر ایسے بچے جن کو کافی زیادہ چیسٹ انفیکشن بن جاتا ہے، یعنی کہ نمونیا بخار کی وجہ سے کافی زیادہ چیسٹ انفیکشن بن گیا، ساتھ ہی سانس کی نالی میں بلغم آ جاتا ہے، سانس لینے میں دشواری پیش آتی ہے، تو سمجھیں آپ کو بچے کو نمونیا بخار ہے۔ جیسے ہی بچے کو نمونیا بخار ہے تو نزلہ زکام، کھانسی، گلے کی ریشے، گلے میں سوزش، گلے میں سانس لینے میں دشواری اور ساتھ ہی چیسٹ انفیکشن بہت زیادہ بن جاتا ہے، چھاتی پہ جکڑ جاتی ہے اور چھاتی بلغم بن جاتا ہے، کیونکہ جیسے ہی بلغم بنتا ہے تو وہ سانس کی نالی میں آ جاتا ہے، جیسے ہی سانس کی نالی میں آتا ہے تو اس بچے سے سانس لینے میں دشواری پیش آتی ہے، تو گلے سے ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے سیٹی بجنے کی آواز آ رہی ہے۔ تو ایسے میں کنٹرول کرنے کے لیے اچھا اور ٹاپ لیول قسم کی کھانسی کا سیرپ ہونا چاہیے یا ڈراپ ہونا چاہیے، جو نوزائیدہ بچوں سے لے کر 10 سال تک بچوں کو آپ دے سکتے ہیں۔ یعنی کہ گلو فرب ایک بہترین قسم کا ڈراپ ہے جو مختلف قسم کی کھانسی کے لیے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کا طریقہ استعمال، اگر بچے کی عمر 10 kg تک ہے تو 5 ڈراپ صبح، دوپہر، شام یا 4 ٹائم بھی، یعنی کہ ہر 6 گھنٹے کے بعد بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ اپنے ذاتی مولے سے اوپینین لے کر اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ ایک چیز میں اور چیز کلیئر کرنا چاہتا ہوں، آپ کوئی بھی میڈیسن یوز کر رہے ہیں پہلے اپنی ذاتی مولے سے اوپینین لیں، پھر اس کو استعمال، ایسے کوئی بھی میڈیسن ہرگز استعمال نہ کریں تاکہ اس کا سائیڈ افیکٹ ہو۔ خاص کر ایسے بچے جن کو نمونیا بخار ہے، کیونکہ نمونیا بخار میں اکثر کھانسی بہت زیادہ آتی ہے اور چیسٹ انفیکشن کا مسئلہ بہت زیادہ بن جاتا ہے، خاص کر جب رات کا وقت ہوتا ہے، سردیوں کی رات کا وقت ہوتا ہے، بچوں میں کافی زیادہ کھانسی آتی ہے اور بعض اوقات تو کھانسی اتنی شدید آتی ہے کہ کچھ بچے بے ہوش بھی ہو جاتے ہیں، جسے کہتے ہیں دورے والی کھانسی۔ یہ ایک بہترین قسم کا ڈراپ ہے جو گلو فرب کے نام سے، جو کہ ہر میڈیکل سٹور، ہر فارمیسی سے آپ کو آسانی سے مل جاتا ہے، کیونکہ اس کے اندر جو کف ان کا ڈراپ ہے وہ مکمل طور پر آئی وی لیو ملٹی ایکشن ڈراپ ہے، جو کہ مختلف، یعنی کہ فوری طور پر رزلٹ دینے والا ایک ڈراپ ہے۔ ایک بار ضرور ٹرائی کریں، انشاءاللہ آپ کو اس کا اچھا اور مؤثر قسم کا رزلٹ ملے گا۔ اس کے علاوہ بعض اوقات بچوں کو شروع سے استھما کا مسئلہ بن جاتا ہے، یعنی کہ سانس کا مسئلہ بن جاتا ہے، تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ اپنی ذاتی مالک سے مشورہ کریں، پھر اس کو استعمال کریں۔ یا اگر بچے کا وزن 10 kg تک ہے تو 4 سے 5 ڈراپ صبح، دوپہر، شام دے سکتے ہیں۔ اگر اس سے 15 kg تک وزن ہے تو 7 سے 8 ڈراپ صبح، دوپہر، شام اس کو استعمال کرا سکتے ہیں۔ باقی اس کے علاوہ بعض اوقات بچوں میں خشک کھانسی کا مسئلہ بن جاتا ہے کہ گلے کی الرجی والی کھانسی، اگر بچوں میں خشک کھانسی یا گلے کی الرجی والی کھانسی ہے تو اس کے لیے ایک بہترین قسم کا ڈراپ ہے گلو فرب کے نام سے، جو کہ ہر میڈیکل سٹور، ہر فارمیسی سے آپ کو آسانی سے مل جاتا ہے۔ ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ سیم طریقہ ہے، اگر 10 kg کا وزن ہے تو 4 سے 5 ڈراپ، اگر 15 kg تک وزن ہے تو 5 سے 7 سے 8 ڈراپ استعمال کریں، یعنی کہ ہر 4 گھنٹے کے بعد ڈراپ دیں انشاءاللہ۔ ویسے تو آپ کو پہلے ہی دن اس کا رزلٹ ملنا شروع ہو جائے گا، جیسے ہی آپ 4 سے 5 دن تک استعمال کریں، مکمل طور پر جو کھانسی ہوگی، خشک کھانسی ہوگی، الرجی والی کھانسی یا بلغمی کھانسی ہے، اس سے آپ کو نجات مل جائے گا۔ بعض کا کچھ لوگ بچے ایسے ہوتے ہیں جن کو جسے چور کھانسی کہتے ہیں، یعنی کہ جب سوتے ہیں تو کچھ لمحے کے بعد وہ کھانسنا شروع کر دیتے ہیں، یعنی کہ سونے کے آدھے سے 1 گھنٹے کے بعد کھانسنا جو کھانسی کافی لمبی چلی جاتی ہے، جسے کہتے ہیں چور کھانسی۔ یعنی کہ اس کے لیے بھی ایک بہترین قسم کی، یعنی کہ آپ مختلف قسم کی بلغمی کھانسی کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں، خشک کھانسی کے لیے، الرجی والی کھانسی کے لیے، اور گلے کے انفیکشن میں جو کھانسی ہے یا چیسٹ انفیکشن میں کھانسی ہے اس کے لیے بھی آپ اس کو استعمال کرا سکتے ہیں۔ باقی میں اس کے آپ کو سائیڈ افیکٹ بتاتا جس کے استعمال سے اگر بچوں میں الرجی بننا شروع ہو جائے، جسم پر ریڈنس بننا شروع ہو جائے، دانے بننا شروع ہو جائیں،
یا کھانسی زیادہ شروع ہو جائے تو پھر اس کو ہرگز استعمال نہ کریں، پھر اپنے ذاتی معالج سے اوپینین لیں، پھر اس کو استعمال کریں۔ ویسے بھی کوئی میڈیسن آپ یوز کریں پہلے اپنی ذاتی معالج سے مشورہ کریں۔ باقی جگر کے مریض کو احتیاط کے ساتھ استعمال کریں، باقی اس کا کوئی ایسا سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔